नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सियासी टीवी। आलमी खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद सिद्दीक। सबसे पहले सुर्खियों पे एक नज़र डालते हैं। अमरीकी सदर ट्रंप का नेतन्याहू और हिज़्बुल्लाह से राब्ता, लेबनान में जंगबंदी पर इत्तेफाक का दावा। इसराइल ने लेबनान पर हमले जारी रखे तो अमरीका से मुज़ाकरात रोक देंगे, ईरान का ऐलान। सैहोनी हुकूमत और अमरीकी अफवाज को किया खबरदार और संगीन नताइज की दी धमकी। ट्रंप ने लेबनान पर जारियत जारी रखने वाले इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू को पागल करार दिया। बेरूत पर हमलों को मुकम्मल रोक देने की दी शदीद वार्निंग। अक़वाम मुत्तहिदा दिवालियापन के दहाने पर, अमरीका और चीन ने अरबों डॉलर की अदायगियां रोक दी। अमरीका के आयोवा में एक शख्स ने फायरिंग की, खानदान के 6 अफराद को कत्ल करके बाद खुदकुशी कर ली। डेनमार्क के वज़ीर-ए-आज़म के सोशल मीडिया के बजाय बच्चों के सिगरेट नोशी को तरजीह देने के बयान पर मचा तनाज़ा। नई नीति सुर्खियां, अब खबरों की तफसील पेश है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि इसराइली वज़ीर-ए-आज़म से बात की है, जबकि हिज़्बुल्लाह के साथ आला सतही नुमाइंदों के ज़रिए उनकी एक बहुत अच्छी गुफ्तगू हुई है। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रूथ सोशल पर लिखा, मेरी वज़ीर-ए-आज़म बीबी यानी नेतन्याहू के साथ निहायत नतीजा खेज़ गुफ्तगू हुई है और अब बेरूत में कोई इसराइली फ़ौजी दस्ता नहीं जाएगा। जो फ़ौजी वहाँ जा रहे थे उन्हें भी वापस बुला लिया गया है। इन्होंने इत्तेफाक किया कि हर किस्म की फायरिंग बंद हो जाएगी। इसराइल इन पर हमला नहीं करेगा और वो इसराइल पर हमला नहीं करेंगे। इसके अलावा अमरीकी खबर रसा इदारे की एक रिपोर्ट के मुताबिक सर ट्रंप ने मुबैना तौर पर नेतन्याहू को पागल करार देते हुए इल्ज़ाम लगाया कि लेबनान में इसराइली फ़ौजी कार्रवाइयाँ ईरान के साथ अमन मुज़ाकरात को ख़तरे में डाल रही है। ईरान के स्पीकर और चीफ मुज़ाकरातकार बाखर खालिबाफ ने कहा कि इसराइल ने लेबनान पर हमले जारी रखे तो अमरीका से मुज़ाकरात रोक देंगे। ईरानी पासदारान इनक़लाब क़ुद्स फ़ोर्स के कमांडर इस्माइल खानी ने कहा कि लेबनान और गज़ा में इसराइली कार्रवाइयाँ मज़ाहमती महवर को रद्दअमल पर मजबूर कर देंगी। उधर ईरानी पार्लियामेंट की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के सरबराह इब्राहिम अजीज़ी का कहना था कि लेबनान पर हमले बंद न हुए तो संगीन नताइज होंगे। इन्होंने कहा कि सैहोनी हुकूमत और अमरीकी अफवाज को खबरदार करते हुए ये खोखली धमकी नहीं है, ये फ़ौजी जवाब देने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। खित्ते में अमरीकी अफवाज भी नताइज भुगतेगी। लबनान नमीतवानाद चीज़ी बاشد جز همین تخریب هر احتمالی هر کورسویی برای اینکه روندهای دیپلماتیک منجر به نوعی بهبود اوضاع بشه و این هم باز مسئولیتش بر عهده آمریکاست. ما نمیتونیم آمریکا و رژیم صهیونیستی رو به عنوان دو فاعل مجزای از همدیگه در نظر بگیریم. توضیح فرمودین. سوال من مشخصا برمیگرده یکی از معضلات مذاکره با هیئت حاکمه فعلی آمریکا همین تغییرات مکرر در مواضع، موضع گیری های ضد و نقیض. حالا شما میتونید وصف های گوناگونی به این تغییرات مواضع بدید. خب قاعدتاً هر موضعی اگر تغییر بکنه از یک طرف مقابل هم باید متقابلاً دیدگاه ها و ملاحظات خودش رو اعمال بکنه. نمیشه شما به صورت یک سویه مطالبات یا مواضع جدیدی رو اعمال بکنید و طرف مقابل هم صرفاً اون رو بپذیره. قطعاً این وضعیت صرفاً روندها رو دچار اخلال میکنه و مسیر رو طولانی‌تر میکنه. این حداقل چیزی که میشه در مورد نتیجه این رویکرد در مذاکرات گفت. آثار و پیامدهاش برای صلح و امنیت ما تأکید کردیم و کماکان تأکید داریم بر این نکته که آتش بس در لبنان بخش لاینفک هر گونه آتش بس و هر گونه توافق نهایی برای خاتمه جنگ هست. خب این اقدامات آمریکا صرفا نقض آتش بس نیست، اقدام تجاوزکارانه، نقض ماده 2 بند 4 منشور ملل متحد هست و ما رو محق میکنه، مجاز میکنه. अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने लेबनान पर जारियत रखने वाले इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू को पागल शख्स करार दिया है। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट के मुताबिक सदर ट्रंप ने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू से टेलीफोन पर सख्त लहजे में बात की और लेबनान में जारियत जारी रखने पर वो इसराइली वज़ीर-ए-आज़म के साथ इंतहाई बदज़बानी से पेश आए।
تلخ لہجے کا پس منظر بتاتے ہوئے امریکی نیوز ویب سائٹ نے تسلیم کیا ہے وجہ یہ تھی کہ ایران نے لبنان میں اسرائیلی حملے جاری رہنے کی صورت میں امریکہ سے بات چیت روکنے کی دھمکی دے دی تھی۔ ویب سائٹ کے مطابق صدر ٹرمپ نے اسرائیلی وزیراعظم کو پاگل کے ساتھ ساتھ ناشکرا بھی کہا ہے، ساتھ ہی واضح کیا کہ بیروت پر حملے نہیں ہونے چاہیں اور خبردار کیا کہ اسرائیل نے یہ اقدام کیا تو وہ دنیا میں مزید تنہا ہو جائے گا۔ امریکی ریاست آئیوا میں ایک شخص نے فائرنگ کر کے اپنے خاندان کے 6 افراد کو قتل کر کے خودکشی کر لی۔ پولیس کے مطابق 4 لاشیں ایک گھر سے اور مزید 2 لاشیں قریبی مقامات سے ملی۔ مقتولین میں 2 بچے بھی شامل ہیں۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ فائرنگ کا واقعہ گھریلو تنازع کا نتیجہ تھا، تاہم واقعے کی تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ امریکی میڈیا رپورٹس کے مطابق حملاور کی شناخت 52 سالہ ریان فلپس مکافر لینڈ کے نام سے ہوئی ہے، جبکہ پولیس کا کہنا ہے کہ مبینہ ملزم کا کرمنل ریکارڈ موجود ہے، تاہم حملے میں ہلاک ہونے والوں کی شناخت اور عمر واضح نہیں ہو سکی ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوٹریس نے خبردار کیا کہ ادارہ دیوالیہ پن یعنی بینکرپسی کی دوڑ میں داخل ہو چکا ہے اور اگست کے وسط تک عالمی ادارے کے پاس نقد رقم ختم ہونے کا خطرہ ہے۔ رپورٹ کے مطابق اقوام متحدہ کے سب سے بڑے مالی معاونین امریکہ اور چین اپنی واجب الادا رقوم کی ادائیگی میں تاخیر یا اسے روک دے رہے ہیں، جس سے ادارے کی مالی حالت مزید بگڑ گئی ہے۔ امریکہ نے اربوں ڈالر کی ادائیگیاں نہیں کی اور اقوام متحدہ پروگرامز اور ایجنسی بشمول عالمی ادارہ صحت سے علیحدگی اختیار کی ہے۔ اس وقت امریکہ اور اقوام متحدہ کے تقریباً 4 ارب ڈالر واجب الادا ہیں۔ دوسری جانب چین نے بھی ادائیگیوں میں تاخیر کر کے مالی بحران کو مزید سنگین بنا دیا ہے۔ ڈنمارک کی وزیراعظم کی سوشل میڈیا کے بجائے بچوں کے سگریٹ نوشی کو ترجیح دینے کے بیان پر تنازعہ کھڑا ہو گیا ہے۔ ڈنمارک کی وزیراعظم فریڈرکسن نے آن لائن بحث چھیڑ دی کہ وہ اپنے بچوں کو سوشل میڈیا استعمال کرنے کے بجائے سگریٹ نوشی کرنے کو ترجیح دیں گے۔ ڈنمارک کی وزیراعظم میٹ فریڈرکسن کی بچوں کے سوشل میڈیا کے استعمال کو سگریٹ نوشی سے تشبیہ دینے کی ایک ویڈیو منظر عام پر آنے کے بعد ایک شدید عالمی بحث چھیڑ دی ہے، جس میں انہوں نے اعلان کیا کہ وہ اپنے بچوں کو سوشل میڈیا کے غیر نگرانی کے استعمال کے بجائے سگریٹ نوشی کرنے کو ترجیح دیں گی۔ کتا ایک ایسا جانور ہے جو ہزاروں سالوں سے انسانی خدمات میں مصروف ہے۔ کتے کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ ایک وفادار جانور ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بہترین محافظ بھی ہے۔ اب بنگلور میں ایک کتے اور AI ٹیم کینسر کا پتہ لگانے کے لیے تیار ہو رہی ہے۔ جی ہاں، بنگلورو میں اسٹارٹ اپ کی یہ منفرد اختراع جلد کامیاب ہو سکتی ہے۔ For the past year now, and it's a very interesting concept because it allows for early and easy and a very inexpensive way of detecting early cancers. There is a 90% sensitivity and specificity, which means that if you do have a cancer, the dogs will effectively pick it up 90%. Have a signal for whether someone has a disease or not. So this face mask comes to our lab where a team of dogs is evaluating that face mask for these VOC compounds. And they're able to pick it up with their sense of smell and then give us a signal that they're... مغربی ایشیا کشیدگی اور آبنائے ہرمز کی بند ہو جانے کے بعد ایندھن کی قلت کے بعد ساری دنیا میں بحران جیسی کیفیت ہے۔ اسی دوران انرجی ایکسپرٹ نے اپنے تجربات کو میڈیا کے سامنے پیش کیا ہے۔ ڈاکٹر امیت نے میڈیا سے بات چیت میں کہا کہ اس بحران کا خاتمہ جلد ہو جانا چاہیے۔ Energy security, therefore national security. Talking about the collaboration between the two countries, how India and Israel can work together in building this renewable, because you talked about diversifying the energy sources, how both countries can act together to have a better energy resources in future. For example, agrivoltaic, which is basically covering fields, agricultural fields and agricultural plants with solar panels. This is a field which is very developed in Israel. We are about 180 demonstration plants, basically studying various type of crops and various types of weathers. So it is a very important means to enhance energy security and also food security. In this respect, India is a major agricultural country, which is very important also to enhance diversification of electricity generation sources and shift to renewables, can cooperate with Israel in developing this sector.
Dr. Mo, the renewable energy was ushered during the times of the climate change and impact which happened. And now, do you think this is an opportune time with respect to the energy crisis to push for more renewables? What's your reading about this? No doubt that this war is really shifting a major diversification and shift to renewable energy in the electricity generation sector, and also to electrification of the vehicle fleets and shift to electric vehicles. So we see in the world major increase in the demand for electric vehicles, and also the need to enhance the deployment of renewable energy, because we need to remember that renewable energy, diversified energies enhance energy security, thus national security. Dr. Mo, one development which happened a few days back, if I can say so, UAE exiting from the OPEC, how does that change the old dynamics of the oil equation or the fuel equation? नाज़रीन, आखिर में सुर्खियों पे कौन है? अमरीकी सदर ट्रंप का नेतन्याहू और हज़बुल्लाह से राब्ता, लेबनान में जंगबंदी पर इत्तेफाक का दावा। इसराइल ने लेबनान पर हमले जारी रखे तो अमरीका से मुज़ाकरात रोक देंगे, ईरान का ऐलान। सैहोनी हुकूमत और अमरीकी अफवाज को किया खबरदार और संगीन नताइज की दी धमकी। ट्रंप ने लेबनान पर जारियत जारी रखने वाले इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू को पागल करार दिया। बेरूत पर हमलों को मुकम्मल रोक देने की दी शदीद वार्निंग। अक़वाम मुत्तहिदा दिवालियापन के दहाने पर अमरीका और चीन ने अरबों डॉलर की अदायगियां रोक दी। अमरीका के आयोवा में एक शख्स ने फायरिंग की, खानदान के 6 अफराद को कत्ल करके बाद खुदकुशी कर ली। डेनमार्क के वज़ीर-ए-आज़म के सोशल मीडिया के बजाय बच्चों के सिगरेट नोशी को तरजीह देने के बयान पर मचा तनाज़ा। नाज़रीन, इसी के साथ ही आलमी खबरनामा ख़त्म होता है। मुझे और सारी सियासत की टीम को इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।